السلام علیکم دوستو، میں ہوں منور حسین بخاری، آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ایم ایچ بی۔ جناب کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ جناب آج ولاگ تو نہیں بنا رہا، لیکن ایک ہمدردی کی بنیاد پر جو ہے میں ویڈیو بنا رہا ہوں، اور آپ سے پرزور اپیل ہے کہ ہمارے سیلاب زدگان جو بھائی ہیں، آپ مہربانی کریں، ان کی مدد کریں، ان کی مالی مدد کریں، جتنا ہو سکتا ہے آپ مدد کریں ان کی، کیونکہ جو بے گھر ہوئے ہیں تو انہیں بھی کوئی شیلٹر فراہم کرنا چاہیے، جن کے پاس خوراک نہیں ہے تو خوراک انہیں لازمی پہنچانی چاہیے۔ تو آپ سب جو پاکستانی ہیں، جتنے بھی انسانی ہمدردی کا جذبہ رکھتے ہیں، میری ان تمام صاحبان سے پرزور اپیل ہے کہ آپ مہربانی کریں، اور ان جو متاثرہ لوگ ہیں ان کے لیے لازمی امداد فراہم کریں، یہ ہمارا فرض بنتا ہے۔ اگر ایک مصیبت میں ہیں لوگ، تو ہمیں ان کی ضرور مدد کرنی چاہیے۔ تو آپ سے میری یہ چھوٹی سی ویڈیو اس لیے میں بنا رہا ہوں اپیل کے لیے، تو یہ میری آپ سے پرزور اپیل ہے، پرزور اپیل ہے، اور پرزور اپیل ہے کہ آپ مہربانی کریں، ان لوگوں کے لیے امداد کا بندوبست کریں۔ چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں، میں نے دیکھا ہے ویڈیو میں، چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ بے سر و سامان جو ہیں اپنے والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں ان کا لازمی احساس کرنا چاہیے، ان کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے، اس میں اللہ تعالیٰ کا راضی ہوگا۔ تو آپ مہربانی کریں، ایسے کام کرنے چاہیے ہمیں۔ تو آپ سے پھر میں اپیل کر رہا ہوں کہ آپ ان کی مدد کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور ہم سب میں کسی کی مدد کرنے کا جذبہ پیدا کرے اور جذبہ عطا کرے۔ تو اسی کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ چھوٹی سی بھی ویڈیو، پھر اپیل کرتا ہوں چھوٹی سی ویڈیو میں کہ آپ سیلاب زدگان کی بھرپور مدد کریں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔